صحت نہیں بھی جان رہی جن کو اجازت ملتی ہے صحت والوں کو نہیں آباد بزرگ نام بھی پڑھن والا بیٹھنا پڑتا ہے میں چاہنا ہر ایک نوکر دے منہ مدینہ مدینہ ہوئے تے جامع سلامیہ شکیہ دی دیواراں بھی مدینہ مدینہ کرن تے حضور خوش ہو جان ہو سکدا کسے دے منہ نکلے تے مولا سونا پسند کر لے تے اس سال اللہ مدینے دی حاضری نصیب کر چھڑے دل کی آواز آئے مدینہ یا ترجمانی یہ بھی کر لیں گے مدینہ یاد آتا ہے۔
مسافر بن جان سفر اندر ایک ہی آخیے مدینہ یا آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین سنت ادا